مولا علی علیہ السلام کا کہنا ہے، آدمی چار چیزوں کے واسطے زیادہ قسم اٹھاتا ہے، وہ عاجزی جسے اپنی تصدیق کا ذریعہ بناتا ہے، وہ زبان کی غلطی جس پر قسموں کو کلام کے بیچ میں لاتا اور کلام کو جوڑتا اور بناتا ہے، وہ قسم جس کے ساتھ مشہور ہو جائے، وہ ذلت جسے اپنی آن سمجھتا ہے، بے شک حسن عہد و ایمان کا جز، اور بلا شبہ حسن توکل صدق و یقین کا ثمر ہے، بے شک عہد و پیما قیامت کے دن تک گلے کا ہار ہے، جس نے ان کو پورا کیا اللہ تعالیٰ اسے اپنے ساتھ ملائے گا، اور جس نے ان کو توڑ دیا اللہ تعالیٰ اسے ذلیل و خوار کرے گا، اور جس نے ان کو حقیر جانا یہ اس کے ساتھ مالک کی بارگاہ میں جھگڑیں گے، جس نے ان کو پورا کرنے کی تاکید فرمائی، وعدہ پورا کرنا بزرگی کی دلیل اور اپنے کام میں کوشش کرنا سعادت مندی کی نشانی ہے۔